آپ ذرا آ جانا سدان میڈیکل ہے، یہ ہر وقت آپ کی گاڑی میں موجود ہے، اگر اس میں میڈیکل کم ہو جائے تو آپ جا سکتے ہیں۔ بدھیس ہیٹ بدھیس یہ تحفہ آ تو کہ موٹر پولیس ہے انگروز طرف کی تو جو تھوڑی بہت آ جاتی ہے کبھی پتا نہ کس طرح ضرورت کون دیا تو پہنچے لے جا گاڑی میں رکھنے لگا آپ کو ضرورت نہیں تھا
ایک مطلب پھر نہیں ہوتا کو گیلے او تو کیے تو چھ سیونگ